قابل احترام بزرگ اور دوستو، دعا کے بعد سارے حضرات تخت سے قریب ہو کر تشریف رکھے، انشاءاللہ دین کی بات ہوگی. نکاح سے متعلق نوشا، وکیل اور گواہ، ان کو جو گالا نمبر دیا گیا ہے اس گالے میں آ کر بیٹھ جائیں، اور علماء کرام جو پڑھانے کے لیے طے ہے وہ اپنے اپنے گالوں میں نماز دعا کے بعد پہنچ جائیں.